أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات صدق الله مولانا العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سامعین، مرد اور خواتین، مجھے امید ہے کہ یہ آواز مستورات سندھیے میں عرض کجے تو اللہ جو نیک بانیوں عورتوں قرب و جوار کا پند کرے ہتے پہنچوں آئین انہوں تائیں پہنچی رہے ہوندو، ورنہ تو دوستن کے گزارش کجے تھی تینے کے یقینی بنائے. سبنی کھاں معلومات کجے تھی اوہاں دوستن کھاں آئل عورتن کھاں تمہاں ہتے پوتا ہو صحیح آیا ہو تمہاں ماشاءاللہ. ہاں بی گال بدایو تو تمہاں جو روح بہتے آئے یا کن روح ہتے آئے. خواتین کا پوچھوں تھا تو تمہاں جو روح ہتے آئے. بیو سوال یہ جلدی جواب نہ دیو، کھڑک آئے پانا کا پوچھو، جے نہ ہے تو ہتھ نہ کھڑو، ضروری کون ہے ہتھ کھڑ کا زبردستی نہ ہے دوستو. اے محبت جو سودو آ تو زور زبردستی بالکل نہ ہے. یہ قیمتی شے ہے، اے مفت جی شے نہ ہے جو این مانو ورائے پھٹو کرے چھڑے. اے انتہائی قیمتی اے لازوال نعمت آ، اے سرمدی خزانو آ، یہ دین دنیا جی بھلائی آ. تیجے کرے وہی مانو ہتھ کھڑن جے کے پان جے اندر میں وہ شے جے کا پچھی ونجے تھی وہ موجود لہن. چھا تمہاں جو روح ہتے آہے؟ چھا تمہاں جی دل ہتے آئے؟ چھا تمہاں جی سوچ یکسو آئے؟ یہاں پانچے دنیا جا ڈو قصور یاد ہیں، جلدی ہتھ نہ کھڑو. وری ماں پوچھا تو چھا اساں جی سوچ چھا جے کرے ماں بھی سوچے ہتھ کھڑن دوں، چھا اساں جی سوچ یکسو آہے یا اساں کے کہ بی پوئتے شیوں گوٹھ واریوں جے کہ سالن کھاں تنگ کندیوں آئیں. کو مائٹ پریشان کندو آ، کہ کیس تنگ کیو آ، کہ زمین جے حد بندیے تے کہ پاڑے وارے سا تکرارا وہ متھے جو سورا، کہ جو کہیں دے قرض رہلا انہیں تکلیف میں پھاتلا، کہ بیچارے کے گریڈ ودھن جی تمنا ہے اے انہیں کہ منسٹر آسرو ڈنو آ انہیں گنتی میں پھاتو پیو آ. تے جے کدے ایڑی صورتحال ہے تو پو ہتھ نہ کھڑو، کو گناہ کونے، کو گناہ کونے. چھو تو ماں پہرے ہی عرض کرے چکو آیا تو ہتے سرمدی خزانے ملن جی گال تھی دی، ابدی دولت ملن جی گال تھی دی. عشق نہ ہے راند جو کھیڈندا گبرو، یہ مذاق نہ ہے دوستو. پروانو جڑے شمع جے متھاں
काहे पहुचंदो आहे तो उनखे भी पंहिंजी जान जो पतो हूंदो आहे त जहिड़ो रहंदुसि त मां भी केतिरनि ई गुलनि जा वास वठी सघंदुमि, जंगल जे फिज़ाउनि में हवाउनि जे दोष ते परवाज़ करे सघंदुमि, पंहिंजे नस्ल खे वधाए सघंदुमि, दुनिया जूं रंगीनूं ॾिसी सघंदुमि। पर वो परवानो, वो पतंग, वो परवाना, वो पतंग जब शमा पर आता है ये सारी चीजें वो भूल जाता है, वो यकसू हो जाता है। सोचिएगा, वो यकसू हो जाता है, उससे जंगल भी भूल जाता है, उससे फूल भी भूल जाते हैं, उससे फूल की खुशबू भी भूल जाती है। उसके अंदर जो अपनी नस्ल बढ़ाने की तमन्ना जो अल्लाह ताला ने हर जिंदा जान में ये चीज रख दी है, इंसान हो या हैवान, उसके अंदर ये ख्वाहिश होती है कि मेरी नस्ल बढ़े, ये भी वो भूल जाता है। बस उसके सामने शमा होती है और शमा को देखने के बाद उसको कुछ याद नहीं रहता, तो यह है यकसुई। और फिर उस शमा को यह भी पता होता है, उस परवाने को, कि अगर शमा के करीब जाऊंगा तो मेरे पर भी जलेंगे, मेरी जान भी जलेगी। तो इसलिए ही तो भिटाई साहब फरमाता है, इश्क नाहे रांद जो खेडंदा गबरू, जेके हाणे तो असां वांगे आने मां निकता हैं, उहे छा ॼाणनि इश्क मां। दोस्तों, अल्लाह जी मोहब्बत पैसन से खरीद करने की शय कोने। कोई बड़ा बिजनेसमैन है, बड़ा सेटअप बना दिया, बड़ा स्टाफ उसने जमा कर लिया, बड़े पेशेवर लोग जमा कर लिए, बड़ी फैक्ट्री लगा दी, धड़ाधड़ चीजें बन रही हैं। वो अपने इस तजर्बे पर पूरी दुनिया को समझता है कि वो भी मेरे इस फैक्ट्री की तरह है। शायद जितने भी लोग हैं वो मेरे स्टाफ की तरह बन सकते हैं, मैं उनको कुछ पैसे दूंगा, मैं उनको, दुनियादार लोग इस तरह सोच सकते हैं, हो सकता है नबी सोचे, ये जितने भी लोग हैं ये मेरे स्टाफ की तरह हो सकते हैं, इनके जेब में पैसे डालूंगा, ये दुम हिलाते हुए मेरे सामने आएंगे, फिर कहूंगा ये कर दो, फिर कहूंगा वो कर दो। दुनिया का भी एक नशा है, पैसे का भी एक नशा है। अगर ऐसा नशा है दिल में तो फिर हाथ उठाने की जरूरत नहीं है। वही बात कि भाई परवाने की तरह यकसुई है, अगर है तो तब हाथ उठाना है और सोच कर उठाना है। इंशाल्लाह एक नए दिन हम सब हाथ उठाएंगे, क्योंकि इसके बगैर कोई चारा नहीं है। वो भी लोग जो आज रस्मन हाथ उठा रहे हैं, कल वो सच्चाई के साथ हाथ उठाएंगे, क्योंकि उनके सामने हकीकत आया हो चुकी होगी। लेकिन ये और बात है, तो वखर त ढेरों ढेर पर व्यायण वारा वेसला। वो इश्क का वखर, वो तो अल्लाह ताला ने ढेरों के ढेर लगा दिए हैं, लेकिन जो दुनिया के तालिब हैं, मैं हूं या आप में से कोई हो, जो दुनिया की जुस्तजू में है, जो दुनिया के तालिब हैं, उनको इस वखर का कोई इल्म नहीं। वो कहेंगे ये भी कोई कारोबार है, ये भी कोई फैक्ट्री की तरह का काम है, ये भी कोई बैंक बैलेंस बढ़ाने वाली चीज है। वखर त ढेरों ढेर पर वहण वारा वेसला। जो आए हैं वो ऐसे तो नहीं है, उनको समझ ही नहीं आ रही बात। आ तो गए हैं यहां पर, लेकिन बात समझ में नहीं आ रही है। तो फिर आप पर भाई पो दोस्त तव्हां ते मयार ही काने का, तव्हां जे मां हुजा या तव्हां, पो तव्हां ते मयार ही काना, तव्हां बेडो आयो, छो समझ में ही गाल कान आई। बुखे माण्हूअ खे चयो हो के त ॿाऊं ॿ घणा थिया, तो उन्हें चयो 4 मानियूं, छो तो उनखे बुख हुई। बहरहाल घणी डिघी गुफ्तगू कोन थींदी, मुख्तसर ॻाल्हि थींदी, तो औरतुनि खे भी गुज़ारिश कजे थी
त छा वाकई जेको वखर जंहिं वखर खे जंहिं वखर जा अल्लाह ढेर लॻाए छॾिया आहिनि उन जे हासिल करण में यकसू आहियो? सोचो, अञा बि सोचो, वरी बि सोचो, टीहर बि सोचो। मां अञा हथ खणण लाइ कोन पियो चवां, असां तकड़ न कयूं। वरी बि सोचो। ही बाबा जान ऐं माल जी बाज़ी आहे। इश्क नाहे रांदि जो खेॾंदा गबरू, सिसी नेज़े पांद उछल त अधु थिए। सिर धड़ जी बाज़ी आहे। उस सरमद जो शेर, सरमद ग़मे इश्क बुल हवसरा न दिहंद, सरमद ग़मे इश्क बुल हवसरा न दिहंद, सोज़ दिले परवान मगसरा न दिहंद। वो सरमद चवे तो जो इश्क जो गम आ, वो सरमद फरमा रहा है जो इश्क का गम है ये हवस के मारे हुए के हिस्से में नहीं आता। वो आएगा, बैठेंगे यहाँ, बल्कि हो सकता है कि मेरी तरह यहाँ सबसे नुमाया स्टेज पर बैठा हो सकता है मैं ही हूँ, अल्लाह करे कि मुझे हिदायत मिले। वो हो सकता है यहाँ स्टेज पर हम बैठे हुए उनमें से हम में से कोई हवस का मारा हुआ, और जो यहाँ नीचे बैठे हुए हैं क्या पता इनमें कोई परवाना हो। अब परवाना अगर नीचे बैठ जाए तो फिर भी परवाना है, मक्खी अगर ऊपर बैठ जाए तो भी मक्खी है। स्टेज पर बैठने से परवाना परवाना ही रहेगा, मक्खी मक्खी ही रहेगी, क्योंकि उस परवाने को जो चीज परवाना बनाती है वो उसकी जुस्तजू है, वो उसकी सच्चाई है, उसकी सच्ची तलब है। तो भाई ए परवानो, अगर आप नीचे बैठे हो तो फिर भी तुम परवाने हो। है कोई परवाना है मोरा मेरे परवरदिगार, जिंदगी में कोई एक परवाना मिल जाए तो वो गमे इश्क हमें भी सिखाए। सरमद गमे इश्क बुल हवसरा न देहन, सोज दिले परवान मगसरा न देहन। वो जो जलने का शाइक, वो परवाना जो उसके अंदर सोज और गुदास होता है, आता है, उसका पहले हल्का सा पर जलता है, हल्का सा पर जलता है, लेकिन कभी परवाने को उफ करते हुए आपने सुना है? हमें थोड़ी सी चिंगारी लगे हाथ पर या दामन पर तो हमारी चीख निकल जाती है, ऐसा है या नहीं है? हल्की सी गर्माइश आग की हमारे जिस्म को छू जाए तो हमारी चीख निकल जाती है। मौलवी की भी चीख निकल जाती है, वडेरे की भी चीख निकल जाती है, बिजनेसमैन की भी चीख निकल जाती है, सूरमे की भी चीख निकल जाती है। आग है ही ऐसी चीज, मजाक नहीं है दोस्त, आग है ही ऐसी चीज। लेकिन परवाने को देखें, वो आया है शमा पर, आते ही इस्तकबाल ये हुआ कि उसका एक पर जल गया, अब उड़ नहीं सकता लेकिन उफ नहीं की है, और एक कदम भी पीछे नहीं हटा है। पर जल गए हैं तो अब भी इरादा है कि आगे बढ़ना है, ऐसा है। दूसरा पर भी जल गया है, अब सिर्फ धड़ बाकी है, फिर भी उसने आगे बढ़ना है, फिर भी उसने आगे बढ़ना है। तो यह है यार को पाने का राज। उम्रे बायद कि यार आयत बकिनार। और वो सरमद कहता है कि भाई एक जमाना चाहिए, कोई हाथ पर सरसों उगाने वाली बात नहीं है। ए बिजनेसमैन, ए व्यापारी, ए नोट जमा करने वाले, ए काश्तकार, ए सियासतदान, ये कोई हाथ पर सरसों उगाने वाली बात नहीं है। वो हम कहते हैं भाई जाएंगे वहां, रुश्वत पीछे लेते रहेंगे, फ्रॉड भी करते रहेंगे, मिलावट भी करते रहेंगे, खयानत भी करते रहेंगे, पैसे खूब जमा करेंगे, लोगों के साथ वादा खिलाफी भी करेंगे, धोखाधड़ी भी करेंगे, झूठी कस्में भी उठाएंगे। बैंक बैलेंस बढ़ गया है, चलो भाई अब चलते हैं, महफिल हो रही है, वहाँ मौलाना साहब गिड़गिड़ा कर दुआ मांगेगा, हम भी शामिल हो जाएंगे, हमारे सारे जो कागज़ हैं वो साफ हो जाएंगे।
یہ اللہ کے ساتھ تو مذاق کر رہا ہے، شرم آنی چاہیے ہمیں. تو خدا کے ساتھ مذاق کر رہا ہے، خدا کے مخلوق کا دشمن، خدا کے مخلوق کے حقوق غصب کرنے والا، غریبوں کا نوالا چھیننے والا، ان کی روزی روٹی میں رکاوٹ بننے والا. تمہیں کوئی بھی ہو شرم نہیں آتی، تمہیں حیا نہیں آتا، اور پھر کہتا ہے کہ میں جاؤں گا وہاں اور رو رو کر دعا مانگوں گا یوں یوں کر کے تو میرے سارے کاغذ صاف ہو جائیں گے. یہ وہی میں جو بات عرض کر رہا تھا کہ وہ بزنس مائنڈ لوگ اس طرح شاید سوچ سکتے ہیں. عمر باید کی یار آیت بکنار، وہ کہتا ہے بھئی پہلے پتہ ہونا چاہیے، پہلے پتہ ہونا چاہیے. دوست کے یار کے پاس جاؤ گے تو ایسے تم پر فدا نہیں ہو جائے گا، ایسے فدا نہیں ہو جاتا یار کسی پر، ایسے وہ قریب کر نہیں لیتا اپنے ساتھ. جبکہ سرمت و کنار کی بات کر رہا ہے کہ یار کے جھپی میں آ جاؤ، وہ تو بھائی بہت دور کی بات ہے. وہ دیکھتا ہے، وہ پرکھتا ہے، بھائی اس کو چوری چاہیے، اس کو پیسے چاہیے، اس کو گریڈ چاہیے، اس کا کیس کا مسئلہ اس کو تنگ کر رہا ہے، وہ چاہیے، کیا چاہیے؟ ساری چیزیں پرکھنے میں ٹائم لگتا ہے. جب پتہ چلتا ہے کہ واقعی اس کی طلب صادق ہے تو سرمد وہ بات کر رہا ہے کہ عمر باید کی یار آیت بکنار، ایک زمانہ چاہیے کہ تم یار کے گلے لگو، اس کے لیے وقت چاہیے. آتے ہیں بھائی صحیح میں آپ کو کہوں بھائی مجھے گلے لگا لو، کہتے ہیں کافی سارے لوگ. آج تو ماشاءاللہ درگاہیں، خانقاہیں، پیر فقیر تھوک کے حساب سے تیار ہو رہے ہیں، کیونکہ ہم جیسے لوگ ان پر ہر چیز نچھاور کرنے کے لیے تیار ہیں. بھئی اس طرح بھی ہم اور آپ نہیں ہونا چاہیے. جو بھی آئے ایک نعرہ لگاتا ہے، لوگ جمگٹا لگا لیتے ہیں اس کے اوپر، کہتے ہیں بھئی یہ ہے ہمارا رہنما، یہ ہے ہمیں سیدھے راستے پر کامیابی کی طرف لے جانے والا. اس طرح ہر کس کے پیچھے وہ رومی کہتا ہے اے بسا ابلیس آدم روح ہست، ہم سب بشمول ہم سب کے لیے کہہ رہا ہے اے بسا ابلیس آدم روح ہست. وہ شمار انسانی شکل میں شیطان بستے ہیں، پس بہر دستے نبایت داد دست، ہر شخص کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دینا ہے. تو کیا آپ لوگوں کو ہو گیا ہے بھائی، جو بھی ڈنڈا لے کر کھڑا ہو جائے تو ہم اس کے سامنے ایک جمگٹا لگا کے کھڑے ہو جاتے ہیں جیسے تماشا دیکھ رہے ہیں. اس طرح نجات ملتی ہے، اس طرح کامیابی ملتی ہے. کیا میرے آقا نے اس طرح کیا تھا؟ پہلے کسی اور چائنا میں ایسے ہوا ہے، فرانس میں ایسے ہوا ہے، رشیا میں ایسے ہوا ہے، ہر جگہ کیا ایسے ہوا ہے؟ کیا ابھی تک تمہارا اور ہمارا دل تماشوں دیکھنے سے نہیں بھرا؟ خدا کے لیے کچھ سوچ سے ہمیں کام لینا چاہیے. یہ 5 کلو کا مغز خدا نے تمہارے سر کے اوپر رکھ دیا ہے، یہاں سے تیری ابتدا ہوتی ہے، اس کو استعمال کرو بھائی. جو بات کہتا ہے اس بات کو پرکھو، کتنی صحیح ہے کتنی غلط ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کل خدا کے سامنے تم کسی اس نے یہ کہا تھا تو میں نے کہا ایسے ہی ہوگا، نہیں کہہ سکتے. اللہ فرمائے گا میں نے تجھے عقل عطا کی تھی، میں نے تجھے سمجھ عطا کی تھی، میں نے تجھے شعور عطا کیا تھا. ہمارے حضور کی خواجہ خواجگان میں انشاءاللہ میں عرض کر رہا تھا گفتگو ختم کم، لیکن ابھی جو آیت کریمہ تلاوت کی ہے اس پر آنا ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ہمارے حضور پیر مٹھا رحمت اللہ علیہ سندھی میں عرض کجے وہ فرمائیدہ ہویا، سندھی مشکل زبان کانے کا فرمائیدہ ہویا تا جوگن جو ٹولو پہ ویو، انہن جوگن سان جے ٹولے میں انہن جے یہ سمجھو کہ جتھے میں مانو بھی ہویا، گدہ بھی ہویا، مال مویشی بھی ہویا، تو انہن جا کتا بھی ہویا. انہن جوگن ویچارن کے کتے رات رہنی پئی، رات رہی پیا، کتے جی عادت آ سجی رات جاگندو آ، صبح جو انہن کے ننڈر وٹی ویندی آ. جوگی صبح جو ٹرپڑ ٹراڑی کھنی گدہ بدہ تیار کرے روانہ تھیا، نکتا ہلیا گیا، انہن کتی ویچاری کے ننڈر وٹی وے، انہن کی خبر ہی کان پئی.
وہ जोगियों نے एक जगह रात गुजारी, सो गए, सुबह को उठे तो उनकी कुतिया थी, वो सुबह उसको नींद आ गई, ये रवाना हो गए। जब इसकी आंख खुली तो भाई कोई भी नहीं था। कुतिया को एक चीज़ याद थी कि वो गैरवी कपड़े, भाई जिन लोगों के साथ में थी वो गैरवी कपड़े पहनते हैं। अब उस बेचारी कुतिया ने अपनी दानिश के मुताबिक ये सोचा कि जो भी गैरवी रंग वाले होंगे वही मेरे मालिक होंगे। अब जो भी गैरवी रंग वाले कपड़े पहने बंदा सामने गुजरे, कुतिया दुम हिलाती हुई उसके पीछे, वो उसको डंडे मार के भगाए। वो बेचारी परेशान, भाई क्या हुआ, ये तो मेरे मालिक हैं, ये मुझे मार रहे हैं। तो हुजूर पीर मिठा रहमतुल्लाह अलैह हम सिंधियों को कहते थे कि सिंधियों जोगियों वाली कुतिया मत बनो कि जिसको गैरवी रंग के कपड़े देखे उसके पीछे दुम हिलाते हुए चले जाओ। तो बहरहाल जितने भी दोस्त आए हैं तो इस खजाने हकीकी मोहब्बत इलाही, इस दौलत को पाने के लिए हमें यकसू होना पड़ेगा और इसके बगैर काम नहीं बनता। अब जो मैं अर्ज करता हूं, ये बात किस लिए मैं कह रहा हूं, जिस तरह हमें ज़ाहिर में शरीयत हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सिखाई है और फरमाया है कि जो भी मुझ पर ईमान ले आते हैं उनको फ़राइज़ की पाबंदी करनी है। ए मर्द, ए औरतों, फ़राइज़ की पाबंदी करनी है। फ़राइज़ में सबसे मुकद्दम नमाज है कि 5 वक्त नमाज अदा करो। जो मेरे भाई, जो मेरी बहनें नमाज नहीं पढ़ती तो मेरे आका का हुक्म सुन ले और लब्बैक कहें, इसके बगैर कोई चारा नहीं है। अगर हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की उम्मती होने का एजाज़ रखते हो तो फिर उम्मती होने का सबूत भी दो कि जितनी भी औरतें आई हैं जो पहले नमाज नहीं पढ़ती थी वो नमाज पढ़ें। दीगर फ़राइज़ जो हैं आपको पता है, उन फ़राइज़ की पूरी पाबंदी करें, उसका एहतमाम रखें। ये ज़ाहिरी इबादत हैं जो सबको नज़र आती हैं और इसमें जब तुम सर्ब सुजूद होते हो तो अल्लाह की बारगाह में होते हो। लेकिन यहाँ हम एक और चीज़ भी सीखने के लिए जमा हुए हैं, बल्कि कहा जाए कि बुनियादी चीज़ वो बातनी नमाज है, जो इश्क है, जो मोहब्बत है, अल्लाह ताला का इश्क, अल्लाह ताला की मोहब्बत, ये तुम्हारे बातिन की नमाज है। ज़ाहिर की नमाज की अदायगी के साथ तुम्हें हमेशा अपने इश्क और मोहब्बत की कैफियत में रहना चाहिए, अल्लाह ताला की मोहब्बत और इश्क में रहना चाहिए। और इश्क और मोहब्बत वाले की अलामत ये होती है कि वो हमेशा एक ही गम में मुब्तला होता है। इश्क और मोहब्बत वाले को सिर्फ एक गम होता है, वो बहुत सारे गमों से आज़ाद हो जाता है। एक गम, हिक नर से हो तो घोरी बाज व्यंज, तो मेरा यार मुझ पर राज़ी है या नहीं है, रब्बुल आलमीन अल्लाह मुझ पर राज़ी है या नहीं है। और ये गम दायमन उसके दिल को सताता है, उसको रुलाता है और उसको फिक्रमंद रखता है। वो ये नहीं सोचता कि लोग क्या कहते हैं क्या नहीं कहते, आंखों पर बिठाते हैं नहीं बिठाते, हाथ चूमते हैं या नहीं चूमते, इसकी परवाह नहीं होती। उसके अंदर को एक ही गम होता है कि मेरा यार मुझ पर राज़ी है या नहीं। हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कैफियत उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने क्या बयान फरमाई। कान अल्फाज में कमी बेशी हो तो पेशगी माज़रत। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुतवासिरुल हुज़्न व दाइमुल फ़िक्र। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल एक गमनाक कैफियत में रहते थे। कोई बिजनेस भी नहीं था, कोई कारोबार भी नहीं था, फिर भी गम की कैफियत में रहते थे। वो ये क्या गम था, वो हुजूर अलैहिस्सलाम वाला गम हमारे दिल में, और दायमी फिक्र की कैफियत में रहते थे, सोचते रहते थे। जिस तरह हम दुनिया के लिए सोचते हैं वो अल्लाह की रज़ा के लिए सोचते थे। वो किस तरह राज़ी होता है। तो दोस्तों,
وہ فکر تمہیں ذکر کی صورت میں اس فکر کی ابتدا دی گئی ہے. وہ قلبی ذکر تمہارے دل کو جلا بخشتا ہے. جو آیت کریمہ میں نے ابھی تلاوت کی اس میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ، یعنی کہ یہ جو لوگ ایمان کی بات کر رہے ہیں اور جن کو ہم نے کتاب بھی عطا فرمائی ہے، ان کے 3 حصے اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے کہ ان میں ایک گروہ وہ ہے جو اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، اور ان کی علامت کیا ہے؟ وہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں. تو ایمان لائے ہیں تو نمازیں تو پڑھیں گے، نمازیں بھی پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، حج زکوٰۃ عمرے سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ان نمازوں کے پیچھے ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ان عمرے اور حج کے پیچھے ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ ان صدقہ و خیرات کے پیچھے ان کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ کہ دنیا ملے، دنیا کی نامداری ملے، شہرت ملے، عزت ملے. ایمان بھی انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ہے، عبادت بھی ان کو حاصل ہو گئی، لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ سب چیزیں کر گزرنے کے بعد وہی بات، چونکہ وہ میرے لیے یکسو نہیں ہے، وہ ادھر ادھر کی چیزیں ڈھونڈتے پھر رہے ہیں، تو یہ اپنے نفس پر ظلم کر رہے ہیں. وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ، آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو درمیانہ راستہ چل رہے ہیں. ان کے ذہن میں کیا ہے؟ وہ بھی نماز پڑھتے ہیں، وہ بھی حج عمرہ کرتے ہیں، وہ بھی زکوٰۃ دے سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ان کے ذہن میں، ان کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ آخرت میں جنت ملے گی، آخرت میں حور ملے گی، آخرت میں غلمان ملیں گے، جنت کی جاگیریں ملیں گی. یہ چیز انہوں نے اپنے ذہن میں رکھی ہوئی ہے اور اسی فکر میں لگے ہوئے ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جو متوسط ہیں، درمیانہ ہیں. وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ، اب آخری حصے کی بات آ رہی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان میں وہ ہیں جو نیکی میں سب سے آگے نکل گئے ہیں، سبقت لے گئے ہیں. انہوں نے وہ بازی جیت چکے ہیں، وہ کامیابی حاصل کر چکے ہیں. وہ کیوں کہ وہ بھی نمازیں پڑھتے ہیں، وہ بھی حج و عمرہ کرتے ہیں اگر فرض ہو حج، وہ بھی عبادتیں کرتے ہیں، وہ بھی صدقہ و خیرات کرتے ہیں، لیکن ان کی تمنا دنیا بھی نہیں، دنیاوی چیزیں بھی نہیں، شہرت بھی نہیں، نامداری بھی نہیں، کوئی بھی نہیں ان کے ذہن میں حور و غلمان کا تصور غالب ہے، نہ ان کے ذہن میں جنت کی کوئی طلب اور جستجو ہے، نہ جنت کی جاگیر سے وہ کوئی سروکار رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ صرف میری محبت میں کرتے ہیں، وہ صرف میری رضا کے لیے کرتے ہیں. تو اے ایمان والو، اب ہمیں سوچنا پڑے گا کہ ہم کہاں پر کھڑے ہیں، ہم کس درجے میں کھڑے ہیں. اللہ، میں نے پہلے کیا عرض کیا تھا کہ وکھرت ڈھیروں ڈھیر پر وہن وارا ویسلا، اللہ کی عنایت اور رحمت جو کو کناروں ہی کونے کو. میں عرض کروں کس طرح؟ ایک واقعہ میں عرض کرتا ہوں. علماء اکرام کی زبانی سنا ہوگا آپ نے. آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے تھے، کسی گھر کو آگ لگ گئی، وہ گھر جلنے لگا، تو سب لوگ وہاں جمع ہو گئے، اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرنے لگے، پانی لے کر آئے تاکہ اس نقصان سے اپنے آپ کو بچا سکیں، اس گھر کو بچا سکیں. اچانک ایک عورت آئی، وہ دوڑتی ہوئی، بھاگتی ہوئی، بالکل دیوانہ وار، کوئی ہوش نہیں، کسی چیز کی پرواہ نہیں، پروانی کی طرح بھاگتی ہوئی آئی اور اس الاؤ کے اندر گھس گئی. اس الاؤ کے اندر گھس گئی. نہ اس کے ہاتھ میں پانی کی کوئی بالٹی تھی، نہ اس نے کوئی اپنے بدن پر گیلی چادر اوڑھی ہوئی تھی. وہ بے دریغ الاؤ میں گھس گئی، اندر گئی، اور جب باہر آئی تو اس نے اپنے چھوٹے بچے کو سینے سے لگایا ہوا تھا، اور یوں کرتی ہوئی اپنے بچے کو آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر کھڑی ہوئی. یہ سارا نظارہ حضور علیہ السلام نے خود سب کے سامنے دیکھا.
اس نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اب دیکھو عورتیں بھی بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم میں جاتی تھیں، سیکھتی تھیں، پوچھتی تھیں، اور وہاں سے بہت کچھ پا کر جاتی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں پر بہت شفقت فرماتے تھے۔ تو اس عورت نے سوال کیا، جب گفتگو شروع ہو رہی تھی تو عیسیٰ نے آپ سے سوال پوچھے تھے، تو اس عورت نے حضور سے کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ میرا بچہ ہے۔ آپ نے فرمایا ہاں۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگ لگ گئی تھی؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ اس نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بچہ اندر آگ میں تھا؟ آپ نے فرمایا ہاں۔ یا رسول اللہ میرا دل برداشت نہیں کر سکا کہ میرا بچہ اس آگ میں جلے، مجھے اپنی جان کی پرواہ نہیں رہی، مجھے اپنے لباس کی پرواہ نہیں رہی، میں اس بچے کو اندر سے لے کر آئی ہوں، کیا میرا پروردگار مجھے آگ میں جلتا ہوا پسند فرمائے گا؟ آپ نے فرمایا لا واللہ، لا واللہ، اللہ کی قسم نہیں، اللہ کی قسم نہیں، اللہ کی قسم نہیں۔ تو یہ ہے، میں ابھی کہہ رہا تھا کہ اللہ وکھرت ڈھیروں ڈھیر، یہ ہے اللہ کا پیار جس کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ لیکن مکھی کو اس عطر اور خوشبو اور اس عظیم لازوال خزانے سے کیا نسبت؟ وہ تو حلوے پہ جائے گی، وہ تو حلوے پہ جائے گی یا غلاظت پہ جائے گی۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے محبت کی انتہا ہے سب لوگوں کے لیے۔ اس حدیث سے ثابت ہو رہا ہے جو میں نے ابھی آپ کے سامنے اس عورت کا واقعہ بیان کیا۔ اے انسانوں، آپ سب کے لیے اللہ تعالیٰ نے محبت کے دروازے کھول دیے ہیں۔ اے مجاسمدی بھائیرو، پنجاب سے آنے والے لوگ، خیبر پختونخوا سے آنے والے لوگ، بلوچستان سے آنے والے لوگ، غیر ممالک میں سننے والے لوگ، اللہ تعالیٰ نے سب انسانیت کے لیے اپنے رحمت کے دروازے کھول دیے ہیں، اپنی محبت کے دروازے کھول دیے ہیں، اور سب کے جواب کے انتظار میں وہ ذات ہے۔ یاد رکھیے گا کتنی عظیم ہے وہ ذات، کتنا مرتبہ ہے اور شان ہے اس کا۔ وہ کسی کی پرواہ نہیں کرتا، کسی کی اس کو ضرورت نہیں ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے، ہم اس کے محتاج ہیں۔ تو اس نے سب کے لیے محبت کے دروازے کھول دیے، پیار کے دروازے کھول دیے، عشق کے دروازے کھول دیے، اور پھر پکار بھی لگائی، حل من سائل، ہے کوئی مانگنے والا؟ اور پھر وہ آپ اور ہمارے جواب کے انتظار میں ہے کہ کون جواب دیتا ہے، کون آتا ہے اس طرف۔ دنیا کی رنگینیاں نظر آتی ہیں، خوبصورتیاں نظر آتی ہیں، وقتی کامیابیاں نظر آتی ہیں، جس پر ہمارا دل بڑا للچاتا ہے۔ اب اس پل صراط سے کس طرح گزریں گے ہم اور آپ؟ پل صراط آخرت والے کی بڑی بات ہوتی ہے۔ وہ بار بار کہتے ہیں کہ مولوی صاحب وہ پل صراط والی بات بتاؤ، پھر ہم تصور میں گم ہو جاتے ہیں کہ بھئی کس طرح وہ بال سے بھی باریک، تلوار سے بھی تیز، اس پل صراط پر کیسے ہم چلیں گے؟ بھئی پہلے یہ جو اس دنیاوی زندگی کی پل صراط ہے، اس پر تو چل کر دکھاؤ۔ اس کو مذاق سمجھا ہے تو آپ اور ہم نے، اس دنیاوی زندگی کو مذاق سمجھا ہے تم نے؟ جس طرح ہم بسر کریں ایسے بسر ہوتی ہے؟ عدم توازن، عدم برداشت، لڑائی، دنگا فساد، اوروں کی عیب جوئی، نکتہ چینی، گیدڑوں والی میووں میں اس طرح ہوتی ہے؟ پہلے اے میرے بھائیوں، پہلے اس پل صراط پر گزر کر چل دکھاؤ، پھر اس پل صراط کے لیے بھی سوچنا۔ اس دنیا میں چلنا آتا نہیں، نہ اپنے گھر کی کوئی صحیح تعلیم و تربیت کا کوئی سامان بنایا ہے، نہ اپنے کاروبار کو ڈھنگ سے چلا پائے ہو۔ تو پہلے تو یہ چیز ہے میرے دوست، یہ جو تمہارے ہاتھوں میں ہے، یہ دنیا تمہارے ہاتھوں میں ہے۔ تو اس لیے ہمیشہ کہا جاتا ہے کہ ظاہر با خلق باطن با خدا، ظاہر تمہارا دنیا کے ساتھ ہے۔ یہ نہیں کہ کسی بھی مجھ جیسے کو، کسی عام لوگوں کو، کسی کو دیکھتے ہیں بھئی دکان پر کھڑا شاپنگ کر رہا ہے تو عام لوگ کہتے ہیں تم بھی شاپنگ کرتے ہو۔ یہ ہے ہمارا دین کے بارے میں تصور۔
تم بھی یہاں پر بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہو, تم بھی دریا کے کنارے دیکھ رہے ہو, کیوں بھائی, کہاں منع ہے؟ میں ایسے عرض کر رہا ہوں کہ اس قدر یہ ہماری سوچ دین کے معاملے میں ہے کیا. یعنی ہم سمجھتے ہیں کہ دنیا سے وہ منہ موڑ لے, کسی درخت کے اوپر بتائے فقیر وانگے ونی وڑ جی چوٹی تے وے, اے بھائی ڈاہا تھو, کچھ عقل ऐं ध्यान मां कमु वठो. یہ اللہ تواں کے ان زمین جو وارث بنایا ہے, انہن کارنامن سان تواں خدا جے ساموں سرخرو تھیندو جہڑو ان دھرتی جو حال کیو تھو. ڈراڑوں وڈیوں تھا ہणو تسے ہیڈا مومن, ہیڈا اساں عاشق, ہیڑا ہیوں, دھرتی جو حال چھا کیو تھو. کیڑو منہ کھڑندو خدا جے ساموں, ऐं वरी ख़्वाब शेख चिलीअ वांगे वॾासीं, जन्नत बि ॾिसंदासूं, हूर बि, गिलमान बि, सभु. दोस्तो ही दुनिया जी जेका ज़िंदगी अथव, अल्लाह ताला तव्हांखे वॾा मौक़िया ॾिना अथव. इश्क जा मज़ा बि हिते आहिनि, मोहब्बत जा मज़ा बि हिते आहिनि, जे अल्लाह सां लौ लॻाए ॾिसो. सोज़ बि हिते अथव, गुदाज़ बि हिते अथव. ऐं इन खां पोइ जेका आख़िरत जा मरहला आहिनि उहे सभु तव्हांजे लाइ आसान थी सघनि था. बहरहाल का ग़लति ॻाल्हि निकिरी वञे पेशगी माज़रत, छो त मां इन क़ाबिल ई न आहियां जो हिते वेही गुफ़्तगू करे सघां. न एतिरी इल्मियत आहे, न एतिरो फ़हम आहे, न एतिरी ॼाण आहे. मिंबर ते मौलवी सुहनि था, मिंबर ते हथ बि उन्हनि जो आहे, हक़ बि उन्हनि जो आहे. असां दोस्तो हिते ज़िक्र जी मक़सदियत जी ॻाल्हि ज़रूरु कंदासूं, पर छा कजे जो हालात ॾिसी दिलि में ॾाढो ॾुख थो थिए. हालात ॾिसी दिलि में ॾाढो ॾुख थो थिए. तनहम दाग़दार शुद पिंबह कुजा कुजा नेहम, कीअं ख़ामोश रहिजे. बस इहा ई ॻाल्हि तव्हांखे अर्ज़ कजे थी. सोच मां कमु वठो, फ़िक्र मां कमु वठो, बुरे भले जी शनास तव्हां में हुअणु खपे. ढोरनि ढगनि वांगुरु न बणिजी वञो. जे बकरार रिढुनि खे गॾु कंदा आहिनि, पोइ वरी उहे कंहिं चरागाहुनि ॾे निकिरंदा आहिनि त पंहिंजूं रिढूं उन्हनि चरागाहुनि में चारनि. पोइ काफ़ी टोला हूंदा आहिनि, हर कंहिंखे पंहिंजे टोले जी सुञाण रखणी हूंदी आहे. पोइ उन्हनि रिढुनि जे मथनि ते निशान लॻाईंदा आहिनि. को ॻाढ़ो लॻाईंदो आहे, को साओ लॻाईंदो आहे, को फिको लॻाईंदो आहे, को गुलाबी लॻाईंदो आहे. अॼु असांजे रहनुमा रहबरनि असांखे बि रिढूं बनायो आहे. को साओ रंग थो लॻाए, को ॻाढ़ो रंग थो लॻाए, को फिको रंग थो लॻाए. रिढ बणजणु बाबा मंज़ूर अथव छा? रिढूं बणबो छा? रिढूं बणजी ज़िंदगी गुज़ारींदासूं? अल्लाह इंसान ख़ल्क़ियो आहे, लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसन तक़वीम. ऐं उहा हाकियूं उन्हनि खे वञनि पिया काहियो त बाबा हे मुंहिंजो धड़ आहे, मुंहिंजो धड़. तव्हां ख़ुदा जा बाना आहियो, अल्लाह जी बानब जो हक़ अदा कयो. अल्लाह तव्हांखे आज़ादु ख़ल्क़ियो आहे, तव्हांखे अख़्तियार ॾिनो अथई, अख़्तियार इस्तेमालु करे सघो था. बस वधी कहिड़ी गुफ़्तगू कजे, औरतुनि ते ज़ुल्म न कयो. ऐं मुंहिंजा भाइरो, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जी जेका आख़िरी नसीहत हुई उन मां हिकिड़ी नसीहत इहा हुई त औरतुनि जो ख़्यालु रखिजो. ऐं मुंहिंजा भाइरो, औरतुनि ते ज़ुल्म न कयो. औरतुनि खे गुज़ारिश कजे थी उहे सम्झ मां कमु वठनि, अहिड़ा क़दम न खणनि जंहिंमां उनजे ख़ानदान खे बटो लॻे, दाग़ लॻे. अहिड़ी हरकत न कनि जंहिंसां बदनामी थिए. तव्हांखे चइजे थो औरतुनि जी ख़ुशी नाख़ुशी जो ख़्यालु रखो. उहे तव्हां सां वांगुरु इंसान आहिनि. तो असांखे पंहिंजी मर्ज़ी सां शादी करण जो शौक़ु आहे. छा औरतूं पंहिंजी मर्ज़ी सां शादी करे सघनि? छा उन्हनि खे इहो हक़ न आहे जो पंहिंजे अबे अमा जा ॾाढो पंहिंजी रज़ा ॿुधाए सघनि? अहिड़ो ॾाढ तव्हां सभिनी खे नथो सूहे. न मूंखे सूहे थो, न तव्हांखे सूहे थो. उन्हनि खे ईअं ज़ोर ज़बरदस्तीअ सां कंहिंजे पोयां लॻाइण जे बजाए उन्हनि जी मुशावरत कयो, उन्हनि जी ॻाल्हि ॿुधो, हो तव्हांजी ॻाल्हि ॿुधनि, तव्हां हुननि जी ॻाल्हि ॿुधो. ज़िंदगी उन्हनि खे गुज़ारणी आहे. वते तो चाचे मामे ऐं नाने खे राज़ी कंदो, धीउ जी परवाह ई कान्हेसि. उहा वेठी तन्हाइनि में रोए, वेठी ॻोड़ा ॻाड़े. तुंहिंजे नाने जी शादी थींदी, तुंहिंजे चाचे जी शादी थींदी, ज़िंदगी तुंहिंजो मामो गुज़ारींदो, तुंहिंजो माइट ज़िंदगी मुंहिंजी गुज़ारींदो. अड़े बेवकूफ़, उहा ख़ातून ज़िंदगी गुज़ारींदी. उमिरि भर जो फ़ैसिलो आहे. पहिरियां उन खां त पुछ, वरी ॾाॾे ॾे मेड़ वठी था वञो, फलाणे ॾे मेड़ वठी था वञो. अरे बाबा, पहिरियां त जंहिंजी शादी थिए पई उन्हनि खे ॾिसो, उहे राज़ी बि आहिनि या न आहिनि?
इन जे करे असांखे इहे ॻाल्हियूं तमामु माशाअल्लाह समझदार आहियो, तव्हां सम्झो था इन्हनि ॻाल्हियुनि खे। जॾहिं इहे ॻाल्हियूं असां सम्झणु शुरू कयूं, घर इंशाअल्लाह असांजो तइलीम गाह बणिजी वेंदो। जॾहिं औरतुनि खे तव्हां सम्झो, औरतूं तव्हांखे सम्झी वियूं, तव्हांजो घर तइलीम गाह बणिजी वेंदो। तव्हां घर में एतिरियूं ॻाल्हियूं सिखंदव जो तव्हांखे ॿाहिरि एतिरियूं ॻाल्हियूं सिखण जो मौक़ो कोन मिली सघंदो। ॾिसो हुन बीबी साहब हुज़ूर ॾाढो अचे ॻाल्हायो न, हिकु सबक़ ॾिनई, अकल जी ॻाल्हि कई, हुन औरत जो ॿचिड़ो सड़ियो पिए। केॾी समझदारी वारी ॻाल्हि हुन औरत कई, किथे हुनजी सोच पहुती हुई। तव्हां कॾहिं ईअं पंहिंजे औरतुनि सां ॻाल्हायो आहे जीअं हुन औरत हुज़ूर सां ॻाल्हायो आहे? तव्हां एतिरी इज़त सां ॻाल्हायो आहे जो हुज़ूर हिन औरत सां अहिड़ी इज़त सां ॻाल्हायो, ऐं उनजे हिकु हिकु जवाब खे, हिकु हिकु हरकत खे गौर ऐं ध्यान सां ॾिठो, ऐं उनजे हर हिकु अमल खे ॾिसण बैदि जेके हुन सुवाल पुछा उनजा जवाब ॾिनो, ऐं पछाड़ीअ में हुनजी ॻाल्हि जेका हुन नतीजो कढियो पाण उन सां मुतफ़िक़ थिया। असां चवां हलड़ी ॾेॾरी तूं वरी मोतबर थी वई आहीं, ओ बेवकूफ़ो, ओ नादानो, ओ ढगो। औरत जो नालो कोन्हे, उनखे नाले सां पुकारियो, रन फलाणी हेड़ी तेड़ी, नथो सूहे तव्हांखे, फ़क़ीरनि खे नथो सूहे, उन्हनि खे नाले सां पुकारियो। बल्कि मां त हमेशह चवंदो आहियां हुज़ूर अलैहिस्सलाम त प्यार जो नालो ॾिनो हो पंहिंजी कुंवार खे, हुमेरा। हुमेरा चइबो आहे ॻाढ़ी कुंवार, लाल कुंवार। प्यार करणु सिखो, पाण खे तब्दील कयो, पाण खे तब्दील कयो। तव्हां सॼे जहान खे नथा तब्दील करे सघो। बेवकूफ़ो, मां पाण खे बि नसीहत थो कयां। आख़िर में तरीक़े ज़िक्र अर्ज़ कजे थो, ज़िक्र जी तलक़ीन हासिल कयो। निमाज़ जो वाइदो तव्हां पहिरियां करे चुका आहियो, सभु हथ मथे खणो निमाज़ जी पाबंदी। ऐं ॿी वरी निमाज़ इश्क जी बि पाबंदी, निमाज़ इश्क जी बि पाबंदी। ऐं टी ॻाल्हि त बहैसियत घर जे फ़र्द जे असां बर्दाश्त करणु सिखंदासीं। असां में बर्दाश्त हूंदी, ॿिए जी ॻाल्हि ॿुधो त सही, सुकून सां हो छा पियो चवे सम्झो त सही। आख़िर में तरीक़े ज़िक्र खाॿे पासे इंसान जी दिलि आहे, इन दिलि में तवजो रखो। बीठे वेठे सुते जाॻंदे खाईंदे पीअंदे ॾींदे वठंदे वज़ू हुजे या न हुजे, साह अचे वञे पियो, इहो तवजो रहे त या दिलि पुकारे पई अल्लाह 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 अल्लाह। ज़िक्र ख़फ़ी ज़िक्र कल्बी इहो दिल सां थींदो आहे। तवज्जो दिल में हुजे, ख्याल दिल में रहना चाहिए। जहाँ भी हो, जिस जगह भी हो, ये फ़कीरो ज़िक्र नहीं भूलना है। ये ज़िक्र हमारा रहनुमा है जो हमें दुनिया में भी कामयाबी से हमकिनार करेगा, आखिरत में भी कामयाबी से हमकिनार करेगा, कब्र में भी कामरान, हशर में भी कामरान। मेरे आका व मौला हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन ऐसे लोग होंगे जिनको नूरानी पर अता किए जाएंगे और सबसे पहले उन नूरानी परों के ज़रिए उड़ते हुए जन्नत की दीवारों के ऊपर से जन्नत में दाखिल होंगे। दारोग़े जन्नत को भी पता नहीं चलेगा। वो उनको देखकर हैरान होगा, उनसे कहेगा मन अंतुम, आप लोग कौन हैं? तो वो कहेंगे नहनु उम्मत मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आका के हुजूर के उम्मती हैं। वो उनसे पूछेगा हल रहे तुमुल हिसाब, हिसाब किताब हुआ आपका? वो कहेंगे कि नहीं। कितनी बड़ी बात है भाई। अदले न छुटा को फेरो कज फज़ल जो, ए मुंहिंजा मौला इन्हनि भलारनि जे सदके असां ते बेड़ो करम थी वञे। बिटाई साहब चयो तो सही, ए मुंहिंजा परवरदिगार जे तराज़ूअ में रखिया विया मुंहिंजा अमल, पोइ मुंहिंजो बचणु मुश्किल आहे, बल्कि नामुमकिन आहे। गर जुर्म बख्शी बेमिक़दार जूद, नवानद गिरफ़्तार अंदर वजूद। मां कोन थो चवां, रूमी थो चवे, ए मुंहिंजा परवरदिगार जे पंहिंजे सखा जे बराबरि तूं गुनाह बख़्शणु शुरू करी त पूरी इंसानियत बख़्शजी वञे, पूरी इंसानियत बख़्शजी वञे। बाबा तोखे मूंखे छो कावड़ अचे, हुनजो मर्ज़ी आहे, हुनजी इंसानियत बि हुनजी, इंसान बि हुनजा।
قرآن میں جے خطاب تو کرے تو وہ اللہ تو کرے پانچے بانے کے، جے دڑکو بھی دے تو اللہ تو دے پانچے بانے کے، تو کھے تو کون چوتے تو ونی انہاں سا بڑھ، جو ڈریجارے تو اللہ انہاں کے تو ڈریجارے، وہ اللہ تعالیٰ انہاں کے ڈریجارے جو طریقو پانچے محبت ہیں پیار ہیں سبنی سا. تو دوستو رومی تو چوے نماند گرفتار اندر وجود، اے پروردگار تجھی سخا اتری گھنی ہے. تو ڈٹو عرض کہو حضور علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ اڑتے ہوئے جائیں گے، کہیں گے حل رہے تم الحساب، کہیں گے نہیں، دیکھا ہے صاحب، کہیں گے نہیں، حل رہے تم الصراط، پل صراط دیکھی، کہیں گے نہیں. کہے گا پھر کیسے بھئی بغیر حساب کتاب کے ابھی تک تو کوئی آیا بھی نہیں ہے اور تم جنت میں پہنچ گئے ہو. وہ کہیں گے کہ دنیا میں ہم اللہ تعالیٰ کو خفیہ طریقے سے یاد کرتے تھے، خفیہ طریقے سے اس طرح یاد کرتے تھے کہ ساتھ بیٹھنے والے کو بھی پتہ نہیں لگتا تھا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس طرح تم مجھے خفیہ طریقے سے یعنی کہ اپنے دل میں یاد کرتے تھے کہ ساتھ بیٹھنے والے کو پتہ نہیں ہوتا تھا، تو آج میں بھی تمہیں جنت میں اس خفیہ طریقے سے پہنچاؤں گا کہ اور تو اور داروغ جنت کو بھی پتہ نہیں چلے گا، داروغ جنت کو بھی پتہ نہیں چلے گا. تو قلبی ذکر والوں کو بشارت ہے میرے نبی کی، میرے آقا کی، کہ قلبی ذکر کرنے والے، خفی ذکر کرنے والے بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے. اتنی بڑی سخا، اتنا کرم ہم پر ہوا. حضور پیر مٹھا رحمۃ اللہ علیہ جن کا آج ہم عرس منا رہے ہیں، وہ فرماتے تھے جس پر بھی انگلی لگی ہے وہ ایمان کی سلامتی کے ساتھ جائے گا. یہ میرے پیر مٹھا رحمۃ اللہ علیہ کی یہ خوشخبری بشارت ہے فقیروں کے ساتھ. اور سینکڑوں مثالیں ہیں ایسی سینکڑوں مثالیں. تو اس لیے قلبی ذکر محبت سے، صدق سے، یقین سے کرو. اور جو پہلے باتیں میں نے عرض کی ہیں ان پر ضرور غور کیجئے گا. اگر غلط بات ہے آپ چھوڑ دیں اس کو، صحیح بات ہے اس کو آپ اختیار کر لیں. اور اس کے ساتھ میں عرض کرتا ہوں کہ مراقبہ کریں روزانہ بلا ناغہ، تہجد کے بعد، فجر کے بعد بیٹھ جائیں، آنکھیں بند کر لیں، توجہ دل کی طرف لگائیں اور ذکر اسم ذات کریں اور آقا انعامداران صلی اللہ علیہ وسلم کے فیض کا انتظار کریں کہ وہ فیض، وہ نور ہمارے دلوں میں آ رہا ہے. جتنے فقیر ہیں جہاں جہاں بستے ہیں بھائی ضرور روزانہ مراقبہ ہونا چاہیے. روزانہ نہیں تو ہفتے میں بامر مجبوری ایک مرتبہ تو ہونا چاہیے. تو اب ہاتھ اٹھانے کے لیے جب میں کہوں گا تو وہ لوگ ہوا ہاتھ اٹھائیں گے جو روزانہ مراقبہ کریں گے. اگر روزانہ نہیں ہو سکتا، کوئی مجبوری ہے، کوئی مشکل ہے، تو ہفتے میں تو ضرور ہونا چاہیے. تو وہ لوگ آج ہم ہاتھ اوپر کریں گے. تو جزاک اللہ. اور مراقبہ میں مکمل توجہ دل کی طرف اور دل کا توجہ اللہ کی ذات کی طرف اور اس میں ذات کا ورد اللہ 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 اللہ. یہ خوب مشق کریں تاکہ یہ لطیفہ قلب ذکر میں جاری ہو جائے. یہ مراقبہ ضروری ہے. اور شجرہ عالیہ سب احباب یاد کریں اور شجرہ عالیہ روزانہ پڑھا کریں. اور ساتھ میں نماز کے لیے پہلے عرض کیا جا چکا ہے، اپنے کاروبار میں صدق اور صفائی کے ساتھ کام کریں، دیانت داری کے ساتھ کام کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت دے گا. یہ آج اس پہلے ہی عرض کر چکا ہے کہ نعوذ باللہ من ذالک ہم دین کو مذاق نہ بنائیں کہ غلط کاری سے پیسے کمائیں، سفارشوں پر غلط طریقوں سے ہم کام کریں اور پھر یہ توقع رکھیں کہ ہم جائیں گے تو اللہ معاف کر دے گا. اس طرح کی بات، جب کسی اور کا حق آپ نے مار دیا ہے یا اس کو حق سے محروم کر دیا ہے یا اس کا حق دیا ہے اس کو بلیک میل کر کے، اسے پیسے بٹور کے، تو یہ چیز کبھی بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. یہ آج ہمارے بنیادی امراض میں سے ایک مرض ہے. باقی اور تو اگر گفتگو کو آگے لے جائیں تو پھر کچھ لمبی ہو جائے گی. تو یہ تھوڑا کہنا آپ اور ہمارے لیے کافی ہونا چاہیے. اور حضور علیہ السلام کی اس پیغام کو جتنے بھی روحانی طلبہ جماعت کے اراکین، جماعت اصلاح المسلمین کے اراکین، جمعیت علماء، انجمن نونہال کے اراکین اپنے اپنے پلیٹ فارم سے زیادہ لوگوں تک اس پیغام کو عام پہنچانے کی بھرپور کوشش کریں. الاصلاح نیٹ ورک والے ہیں تو ماشاءاللہ ان کی بڑی اچھی باتیں سننے کو ملتی ہیں کہ میڈیا پر انہوں نے بہتر کام کیا ہے. امید ہے کہ اپنی کوالٹی کو اور بہتر کریں گے اور مختصر
جو بھی گفتگو اور بیانات ہیں ان کو مختصر جامع طریقے سے، تاکہ جو بھی آدمی سننا چاہے تو وہ 20-25 منٹ میں وہ چیز سمجھ سکے۔ اگر 2 گھنٹے کی لمبی ایک محفل ہے اور اس سارے کو الف سے یا تک آپ نے داخل کر دیا ہے تو پھر مشکل ہو جاتا ہے۔ تو یہ بھی انہیں کام کرنا چاہیے، اور علماء اکرام اپنی جماعت کی رہنمائی کریں اور در در تبلیغ کا پیغام لے کر جائیں، وفود کی صورت میں جائیں، اکیلے جائیں، جہاں بھی رہتے ہیں۔ ہم نے توحید آشنا سارے جہاں کو کر دیا، ہم جہاں جاتے تھے جاتا تھا اللہ کا نام بھی۔ تبلیغ کرنی ہے، پیغام پہنچانا ہے، ذکر کی دعوت دینی ہے، تو پہلے سستی تھی، آج کے بعد سستی ختم ہونی چاہیے۔ تو تبلیغ کا کام خوب بڑھائیں۔ کراچی میں، ہمارے سندھ میں، پنجاب میں، بلوچستان میں، خیبر پختونخوا میں حالات خراب ہیں، تو اس کا حل یہ بھی ہے کہ جو بھی ہم سے ہو سکے لوگوں کے درمیان افتراق انتشار ختم کریں اور ان کو اللہ کی محبت کی طرف بلائیں، اسی میں ہماری نجات۔ سگریٹ، بیڑی، حکا، نسوار، پان، گٹکا کا کوئی بھی ایسی عادت نہیں ہوگی، اگر ہو تو اس کو ترک کریں، الائچی دم کروا کے استعمال کریں، ذکر کریں، انشاءاللہ ایسی عادت جاتی رہے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا آنا قبول فرمائے، اور جو ہمارے محسنین جنہوں نے اپنے رات دن کی کوششوں سے، یہ مرکز جب بن رہا تھا وہ ان کی جوانیاں اس مرکز کی خدمت میں گزر گئیں، اور انہوں نے یہ منظور کیا کہ یہیں وفات پائیں اور اس درگاہ کے ساتھ منسلک قبرستان میں دفن ہو۔ وہ عظیم لوگ آج ہم ان کو یاد کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا کرتے ہیں کہ ان کا ہم شکریہ ادا کرتے ہیں۔ وہ عظیم لوگ جو قبرستان میں دفن ہیں سب اللہ کے ولی ہیں، ایک سے بڑھ کر ایک۔ ان کی سب کی صورتیں دن میں پتہ نہیں کتنی بار میرے آنکھوں کے سامنے گزرتی ہیں۔ ان سب کے